खुदावंद भला है, उसकी शफकत अब्दी है और उसकी वफादारी पुश्त दर पुश्त कायम रहती है। मेरे साथ निकालिए अमाल की किताब, उसका 4था बाब और उसकी 32वीं और 33वीं आयत खुदावंद के कलाम में से तिलावत करेंगे। अमाल की किताब, उसका 4था बाब और उसकी 32वीं और 33वीं आयत। खुदावंद के जिंदा पाक कलाम में यूं लिखा है, और ईमानदारों की जमायत एक दिल और एक जान थी, और किसी ने भी अपने माल को अपना ना कहा, बल्कि उनकी सब चीजें मुश्तरक थीं। और रसूल बड़ी कुदरत से खुदावंद यीशु मसीह के जी उठने की गवाही देते रहे, और उन सब पर बड़ा फजल था। आमीन। खूबसूरत बातें इस किताब के अंदर मुंदरज हैं, जो ईमानदारों को मुतहर्रिक करती हैं, ईमानदारों को ये सलाहियत देती हैं, इस बात की आगाही देती हैं कि खुदा का कलाम किस तरह से एक शख्स को बदलता है और फिर उस शख्स के वसीले से दूसरे लोग बदल जाते हैं। यहां पर जो बात 32वीं आयत में हमने पढ़ी, और ईमानदारों की जमात एक दिल थी और एक जान थी, और उसके आगे लिखा है कि रसूल बड़ी कुदरत से खुदावंद यीशु मसीह के जी उठने की गवाही देते रहे, और उन पर बड़ा फजल था। तो आज हम कुछ देर फजल पर बात करेंगे। बारहा हमने स्टेज से इसको प्रीच किया है। ये एक ऐसा मैसेज है जो मैं समझता हूं हर महीने में एक दफा हो जाना चाहिए, चाहे उसे कोई भी सुनाए, लेकिन ये हमारे लिए इंतहाई जरूरी है, क्योंकि फजल के बगैर हम नहीं बढ़ सकते। यहां पर लिखा है, वो दिलेरी से सुनाते रहे, कुदरत के साथ सुनाते रहे। वजह यह थी कि उन पर बड़ा फजल था। जब तक खादमीन पर खुदा का फजल ना हो, जब तक खादमीन खुदा के फजल के ताबे रहकर खिदमत ना कर रहे हों, वो कुदरत से कलाम नहीं सुना सकते। कलाम जरूर सुनाएंगे, लेकिन उनमें कुदरत नहीं होगी। मैसेज बहुत अच्छा होगा, इंफॉर्मेशन बहुत अच्छी होगी, उसके अंदर ऐसी बातें होंगी जो आपको वक्ती तौर पे बहुत अच्छी लगेंगी, वो आपको शायद इंस्पायर भी करें, आप उससे खुश भी हो जाएं, और वक्ती तौर पर आप उससे कुछ इत्मीनान भी हासिल कर लें। लेकिन चूंकि वो कलाम ज़हनी अकल और हिकमत और दनाई से तैयार किया गया है, सुनाया गया है, उसके अंदर खुदा का फजल शामिल नहीं है, इसलिए उसके अंदर कुदरत भी नहीं है। जिस मनादी के अंदर खुदा की कुदरत है, समझ लें वो खादम खुदा के फजल के ताबे रहकर मनादी करता है। और हमने अपनी जिंदगी में बारहा इस चीज का तजर्बा किया है। मैं इस बात का ऐनी गवाह हूं, और ये मेरी जिंदगी में, मेरी जाती जिंदगी में ये वाकयात हो चुके हैं। जब मैंने इब्तदाई तौर पर खिदमत शुरू की तो मेरे जहन में ये बातें थी, मैं मुख्तलिफ प्रीचर्स को सुनता था, तो मेरे जहन में ख्याल आया कि मैं कुछ ऐसे पैगामात सुनाऊं जो पहले कभी किसी ने ना सुनाए। मैं ऐसे ऐसे हवाले, मुश्किल हवाले ढूंढता बाइबल में से, पुराने अहदनामे से, नए अहदनामे में से, और मैं देखता कि जो मेरे साथी लोग कलाम सुना रहे हैं मैं उससे जरा फर्क सुनाऊं। ये सच्चाई की बात है, और मैं आपको बताऊंगा कि हम सब ऐसे हैं। आगे चल के आप इस बात को समझेंगे। तो मेरे दिल में ख्वाहिश थी कि मैं कुछ ऐसे पैगामात सुनाऊं जो कभी किसी ने ना सुनाए। इसके पीछे मुहर्रिक कौन था? खुदा था। इसके पीछे शैतान था। शैतान चाहता था कि वो मेरे जहन में ये बात बिठाए, और वो हर खादम के जहन में ये बात लाता है, चाहे शुरू में ले आए, चाहे दरमियान में ले आए, लाता रहता है किसी ना किसी तरीके से। और मैंने ऐसे ऐसे पैगाम सुनाने शुरू किए। जब मैं सुनाता था लोग सर खुजाते रहते थे, चूंकि वो मैंने खुद तैयार किए थे। उसके पीछे मेरा अपना फख्र शामिल था, मेरी अपनी कोशिश थी। मैं दूसरों से मोतबर बनना चाहता था, दूसरों से मुनफरिद बनना चाहता था, अपनी तैयारी से, अपनी लियाकत से, और अपने सब्जेक्ट्स को लेके आता था। लेकिन हुआ क्या, एक भाई थे हमारे साथ, लंबा अरसा उन्होंने हमारे साथ गुजारा, भाई हारून शाह। हम एक जगह पर इबादत के लिए गए, तो मैंने वहां पर कलाम सुनाया। मैं उस कलाम के बहाव में, उस स्टडी में, चूंकि मैं किताबें पढ़ता था बहुत ज्यादा, तो मैंने वो नया सब्जेक्ट सीखा, कहीं से पढ़ा, तो वो सब्जेक्ट बड़ा लंबा था। मैंने तकरीबन 1 घंटा कलाम सुना दिया, लेकिन वो किसी के पल्ले ना पड़ा। तो उस भाई ने मुझे बाहर जाके, मैं उसका शुक्रगुजार हूं, उसने बड़ी दयानतदारी से, देखें एक साथ अगर आप चल रहे हैं, आप एक फैमिली में रह रहे हैं, तो आपको एक दूसरे के साथ दयानतदार होना चाहिए। ये बोल्डनेस है, ये मोहब्बत है आपकी, ये आपकी नफरत नहीं है। समटाइम इसे नफरत समझ लिया जाता है, समटाइम इसे बुग़्ज़ समझ लिया जाता है, समटाइम इसे हसद समझ लिया जाता है। अगर कोई हमारी तंबीह करे तो हमें बड़ी खुश अखलाकी से उसे कबूल करना चाहिए, सुनना चाहिए उसकी बात को। कई दफा ऐसे होता है कोई हमें समझाने लगे, हम फौरन नहीं आप मेरा मतलब समझे नहीं, हम फौरन उसकी बात को टोक देते हैं, और हम उस अच्छी बात को सीखने से रह जाते हैं। खुदा ने मेरी मदद की, मैं खामोशी से उसकी बात सुन पाया। उससे मुझे कहा कि शहजाद साहब,
آپ تو ایسے کلام سناتے ہیں کہ آپ کے کلام سے ہمیں بڑی برکت ملتی، بڑا مزہ آتا ہے، لیکن کچھ دنوں سے آپ ایسے پیغام سنا رہے ہیں کہ اس میں تو جمائیاں ہی آتی رہتی، برکت کوئی نہیں ملتی، سر کھجاتے رہتے ہیں، دیکھتے ہیں ایک دوسرے کو کہ ہو کیا رہا۔ مجھے یاد آیا کہ داؤد نے بھی فوراً اقرار کر لیا تھا کہ ہاں مجھ سے گناہ ہوا ہے۔ میں نے کہا ہاں جی مجھ سے گناہ ہوا ہے، آج کل میں اپنی سٹڈی زیادہ دے رہا ہوں، خدا کے فضل کے تابع رہ کر کام نہیں کر رہا، اور میں نے توبہ کی خدا کے زور، اور جیسے ہی میں نے توبہ کی میں اپنے پرانے سٹائل میں واپس آ گیا، جس طرح میں پہلے سناتا تھا، جیسے ابھی سنا رہا ہوں۔ تو میں نے کسی کی پھر پرواہ نہیں کی کہ کوئی میرے پیغام کو کیسا سمجھتا ہے، کوئی اس کو کس انداز سے لیتا ہے۔ جس طور سے خدا نے ہمیں برکت دی ہے پھر ہم نے اسی طرح سے آگے بڑھنا شروع کیا، اور یہ تجربات میرے سب بھائیوں کے ہیں، اور وہ بہنیں بھی جو ہمارے ساتھ کسی نہ کسی طریقے سے خدمت میں تھیں اور کہیں نہ کہیں کلام سناتی تھیں۔ میرے عزیز بہنوں اور بھائیوں، جب تک خدا کا فضل ہم پر رہے گا ہماری زندگی پر قدرت چھائی رہے گی، آپ کی باتیں خوبصورت باتیں بن جائیں گی، آپ کا کردار خوبصورت کردار بن جائے گا جب آپ خدا کے فضل کے تابع ہوں گے۔ خدا کے فضل کے تابع ہونے کا مطلب کیا ہے؟ اپنے آپ کو سرنڈر کرنا خدا کے زور، کہ خداوند جس طرح سے تو مجھے کہے گا میں ویسے کروں گا، جس طرح سے تو مجھے لے کے چلے گا میں ویسے ہی چلوں گا، جو تو مجھے کہنے کے لیے کہے گا میں وہ کہوں گا۔ اب دوسرا سوال یہاں پر یہ ہے، بہت سے لوگ کہتے ہیں جی آپ تو خدا سے رہنمائی لے لیتے ہیں لیکن ہمارا خدا کے ساتھ اتنا اچھا رشتہ نہیں ہے، ہم اتنے اچھے لنک میں نہیں ہیں، ہم سے خدا نہیں بولتا، تو ہم کس طرح سے خدا کی رہنمائی لیں؟ چند دن پہلے میں واچ مین نی کی کتاب پڑھ رہا تھا، اس کتاب کے اندر اس گتھی کو اس نے ایک جملے کے اندر سلجھایا ہے۔ اس نے کہا جی آپ کا رشتہ، آپ کا ریلیشن خدا کے ساتھ جتنا مضبوط ہوگا اتنا زیادہ آپ آسانی سے خدا کی آواز سن لیں گے۔ اور اس کی مثال اس نے کیا دی؟ ابراہم کی۔ اس نے کہا جی ابراہم کو خدا نے 26 سال انتظار کرنے کے بعد ایک بیٹا دیا۔ خدا نے 26 سال پہلے اسے کلام کیا تھا کہ میں تجھے ایک فرزند دوں گا، خدا نے اسے فرزند دیا، اسے خدا کی بات مانی، خدا کی بات پر ایمان اس نے رکھا اور وہ ایمان میں چلتا رہا اور خدا نے اسے فرزند دیا۔ لیکن کچھ سالوں کے بعد خدا نے کہا کہ اس نوجوان کو لے اور اس نوجوان کو تو فلان جگہ پر لے جا اور میرے لیے قربان کر دے۔ یہ کیسا میسج ہے؟ اگر مجھے اور آپ کو یہ میسج ملے تو ہم تو ڈگمگا جائیں گے، ہم تو آرگومنٹس پہ اتر آئیں گے، فوراً آرگومنٹس کریں گے۔ اگر خدا سے آرگومنٹ نہیں کریں گے تو ہم فوراً دوسرے خادمین سے ملیں گے اور جا کے ان سے صلاح مشورہ کرنا شروع کر دیں گے کہ خدا نے مجھے کہا کہ میں اپنے بیٹے کو قربان کر دوں، کیا یہ بات خدا کی طرف سے یا نہیں ہے؟ ہم وقت گزارتے رہیں گے اور کئی مہینے اس میں لگ جائیں گے اور پھر بھی ہم سیٹسفائی نہیں ہو پائیں گے۔ لیکن ابراہم کو جب خدا نے کہا کہ تو بیٹا قربان کر دے، بائبل مقدس میں ایک بھی ایسی بات نہیں لکھی کہ اس نے خدا سے کوئی آرگومنٹ کیا یا اس نے اپنی بیوی سے ذکر کیا یا وہ اپنے دوستوں کے پاس چلا گیا کہ خدا نے مجھے یہ میسج دیا۔ اس کے لیے بات بڑی سمپل تھی، پریشان کرنے والی نہیں تھی، کیونکہ اس کا خدا کے ساتھ رشتہ بڑا کلوز تھا۔ وہ فوراً خدا کی آواز کو سمجھ گیا۔ اور عبرانیوں کا مصنف جو ہے وہ اس بھید کو کھولتا ہے، وہ کہتا ہے کہ ابراہم کو پتا تھا کہ خدا مردوں کو بھی زندہ کر سکتا ہے۔ اس کو پتا تھا میں اگر اپنے بیٹے کو خدا کی راہ میں قربان کر دوں گا تو خدا مجھے خالی ہاتھ واپس نہیں آنے دے گا، خدا میرے بیٹے کو دوبارہ زندہ کر کے میرے ساتھ ہی بھیجے گا۔ اسے پتا تھا یہ ٹرائل ہے، یہ آزمائش ہے میرے ایمان کی، اور وہ بآسانی اس کو سمجھ گیا اور وہ اپنے بیٹے کو لے کر چلا۔ اور جو کچھ اس نے اپنے خادموں سے کہا وہ بھی عبرانیوں کے خط کے مطابق ہی ہے۔ اس نے کہا میں اور میرا بیٹا جائیں گے، تم یہیں ٹھہر جاؤ۔ راستے میں انہیں روک دیا اور خود پہاڑ پر چلا گیا، اور اس نے کہا ہم قربانی کر کے واپس آتے ہیں۔ اسے یہ نہیں کہا کہ میں آتا ہوں واپس، اس نے کہا ہم قربانی کر کے واپس آتے ہیں۔ اسے پتا تھا کہ کچھ ایسا ہونے والا ہے جس کا تعلق میری جسمانی زندگی سے نہیں، میری روحانی زندگی سے۔ اور وہ بآسانی خدا کے میسج کو سمجھ گیا، کیونکہ وہ خدا کے ساتھ وقت گزارتا تھا، خدا کے حضور دعا میں وقت گزارتا تھا، خدا کے کلام کو سمجھنے کی کوشش کرتا تھا، خدا کے احکامات میں چلنے کی کوشش کرتا تھا، خدا سے محبت کرتا تھا۔ جب وہ وہاں پہنچا اس نے لکڑیوں کو ترتیب سے رکھا، آگ کا بھی انتظام کر لیا تاکہ اس قربانی کو جلائے، بیٹے کو لکڑیوں پر لٹا دیا، اور جب چھری پھیرنے لگا تو خدا نے اسے روک دیا۔ یہ دوسرا میسج ہے۔ پہلے خدا نے اسے میسج دیا کہ قربان کر دے، دوسرا میسج خدا نے کہا بھی اب رک جا۔ اب یہ دوسرا سوال اس کے لیے تھا کہ وہ کہتا خداوند پہلے تو نے کہا کہ قربان کر دے، اب جب میں نے اسے لٹا لیا، سارا انتظام کر لیا، اتنی میں نے اسے لکڑی لگائی، اب تو کہہ رہا کہ نہ۔ وہ فوراً رک گیا۔ یہ بھی اس کے لیے کام بات تھی۔ خدا نے فوراً اس کی رہنمائی کی کہ وہ جھاڑیوں کے اندر ایک مینڈا ہے، اس کو لے اور اپنے بیٹے کی جگہ پر قربان کر۔ یہ ہے خدا کے فضل کے تابع رہنا۔ جو زندگیاں خدا کے فضل کے تابع ہیں کہ خداوند میری نہیں بلکہ تیری مرضی پوری ہو، تو وہ زندگیاں قوت سے اور قدرت سے بھر جاتی ہیں۔ خدا اپنا مسا میں بھر دیتا ہے۔ میں آپ کو جو شروع میں نے بات کی کہ ہم سب ایسے ہی ہیں، جو میں نے اپنا واقعہ آپ کو بتایا، اب آپ کو بتاتا ہوں کہ ہم سب ہی ایسے ہیں۔ ایکچولی آپ موٹر سائیکل پہ کسی کے پیچھے بیٹھ جائیں، موٹر سائیکل کوئی اور چلا رہا ہو، آپ کو پریشانی لاحق رہے گی۔ جیسے کوئی موڑ آئے گا آپ قائم ہو کے بیٹھ جائیں گے۔
वो गाड़ी सामने से आएगी, क्योंकि आप ये समझते हैं कि ये इतनी अच्छी बाइक नहीं चलाता, अगर मैं होता तो मैं ज्यादा अच्छी चला सकता। दरवाजे का ताला ना खुल रहा हो, आप शादी से हैं सारी फैमिली, एक बंदे के पास चाबियों का गुच्छा हो, वो चाबियां लगा रहा हो, हर बंदे की ख्वाहिश होती है मुझे दे ये, क्योंकि लगता है कि मैं ज्यादा सियाना हूं, मैं चाबी जल्दी लगा लूंगा, मुझे पहचान है। इसके पीछे रीजन क्या है? रीजन ये है, हम अपने आप को दूसरों से बेहतर समझते हैं, और यही रवैया हमने खुदा के साथ भी अपना रखा है। खुदा हमारी जिंदगी में काम कर रहा है, खुदा हमारे दरवाजे खोल रहा है, खुदा हमें तरक्की देना चाहता है, खुदा हमें मसा से भरना चाहता है, खुदा हमें जलाल से भरना चाहता है, लेकिन हम पीछे खड़े होकर कहते हैं खुदावंद आप पीछे हो जाए, मुझे काम करने दे, मैं जरा ज्यादा जल्दी कर लूं। वो खुदा के फजल के ताबे थे, इसलिए वो कुदरत से मनादी करते रहे। फजल का जो मामला है ये बहुत वसी है, इसका ताल्लुक अजल से अब तक है। ये खुदा की मेहरबानी थी कि मुझे और आपको बनाया गया, ये खुदा का फजल है, खुदा का करम है, खुदा की मेहरबानी है, खुदा की मोहब्बत है कि मुझे और आपको तख्लीक किया गया। खुदा ने मेरे लिए और आपके लिए फैमिलीज का चुनाव किया, खुदा ने मेरे लिए और आपके लिए माँ बाप का इंतखाब किया, इलाके का इंतखाब किया, मुल्क का इंतखाब किया, बेहतरीन चीजों से हमें उसने आसूदा करने के लिए तमाम कुछ तैयार किया। उसके पीछे रीजन क्या थी? खुदा हमसे मोहब्बत करता था, उसकी मेहरबानी थी, उसका फजल था कि उससे हमें तख्लीक किया, और अब वो अपनी मेहरबानी की बदौलत ही हमें अब्दियत में ले जाएगा। मेरा और आपका कुछ भी नहीं है, जो जिंदगी आप गुजार रहे हैं ये आपकी नहीं है, मेरी नहीं है, हमारी नहीं है, ये खुदा की देन है। और ये साया कहता है कि अपने सहीफे में ये बयान करता है, खुदा ने फरमाया मैंने इन लोगों को इसलिए बनाया कि ये मेरी हमद करें। तो मेरा और आपका बनाए जाने का रीजन यही है, जितना ज्यादा हम खुदा के फजल के तहत अपनी जिंदगी को गुजारेंगे। आपको मेरी बात समझ आई है जो मैंने आपको बताई है, चाबी के गुच्छे वाली और दूसरी? हम हर मामले में ऐसे हैं। बीवी अगर कोई मशवरा दे तो शोहर ये समझता है कि इसको इतनी अकल नहीं है, इसको क्या पता दुनियादारी, मैं ज्यादा अकलमंद। और जब शोहर कोई मशवरा देता है तो बीवी ये समझती, और होता क्या है कि वो कहीं भी जुड़ नहीं पाता। जो शख्स खुदा के फजल के ताबे है वो बासानी सबकी बातों को समझ भी लेता है और सबकी बातों को सुनने पर आमादा भी रहता है। मैंने इस चीज को जैसे जैसे, मैं ये नहीं कहता कि मैं इसको पूरी तौर से सीख चुका हूं, हम सब खादम सीख चुके हैं, हम इसमें बढ़ रहे हैं, आगे फ्लो कर रहे हैं। जितना ज्यादा कोई शख्स खुदा के ताबे अपने आप को कर देगा वो उतना ही कद्दावर होगा। खुदा यीशु मसीह ने अपने शागिर्दों से कहा था जो अपने आप को छोटा करेगा वो बड़ा होगा। रसूल पीछे बातें करते आ रहे थे, पतरस कह रहा था मैं सीनियर हूं, मैं पहले यीशु के पास आया था, मेरा भाई मुझे लेकर आया था, तुम्हारा तो अता पता ही कोई नहीं था, फिर मैं यीशु के साथ जा रहा था और तुम दोनों भाई मिल गए, मैं सीनियर हूं। आपस में यही बातें कर रहे थे। तो खुदा यीशु मसीह ने उन्हें टोका नहीं, उनकी बात को पूरा होने दिया कि तमाम आर्गुमेंट सुनो कि यूहन्ना क्या कहता है, फलाना क्या कहता है। जब बात खत्म हो गई उनकी और वो उस जगह पर पहुंच गए, खुदा यीशु मसीह ने एक बच्चे को बुलाया अपने पास और बच्चे को बुलाकर उनसे कहा कि आसमान की बादशाही ऐसा ही की है, जो अपने आप को छोटा बनाएगा वो बड़ा किया जाएगा, जो अपने आप को बड़ा बनाएगा वो छोटा किया जाएगा। ये दुनिया का असूल नहीं है, ये खुदा का असूल है, ये खुदा के रूल्स हैं। दुनिया में हर शख्स अपने आप को बड़ा बनाना चाह रहा है। हम किसी शादी में जाएं, हम सबसे नुमाया नजर आना चाहते हैं, हम ये दिखाना चाहते हैं कि इस फैमिली का जो इंचार्ज है वो हमारे इतने क्लोज है कि उसने सोफों पे बिठाया। पुराने जमाने में तो सोफे नहीं होते थे, आपको पता है, कुर्सियां लगी होती थी लाइन से। उस वक्त तो राउंड टेबल का भी जमाना कोई नहीं था। उससे पहले लोग नीचे बैठते थे शादियों पे, फिर थोड़े से सिविलाइज्ड हुए, बूफे लगने शुरू हो गए, टेबल लग गए, उसके ऊपर थोड़ी सी उस पर क्रॉकरी आ गई। पहले तो जंजीरों वाली प्लेटें होती थी, जो लोग पुराने उन्हें पता है जंजीरों वाली प्लेटें क्यों होती थी कि लोग क्रॉकरी अपने घर ले जाते थे, लोगों के पास बर्तन नहीं होते थे, तो प्लेटों के ऊपर जंजीरें बंधी होती थी। जंजीरों की रो में ऐसे प्लेटें होती थी, उसमें एक बंदा बाल्टी में सालन लेके आता था और वो पौवे के साथ सबकी प्लेटों में डालता था। वहां पर यह नहीं था कि अपनी मर्जी से जितनी मर्जी सालन ले लो, एक दफा पौवे में जितना आ गया और जो दोबारा मांगेगा उसको मिल जाएगा, लेकिन आप प्लेट खींच नहीं सकते। अगर एक बंदे ने प्लेट को सरकाया तो बाकियों के आगे से भी सिरक जाती। हम सिविलाइज होते गए, आहिस्ता आहिस्ता बूफे लग गए, तो उसके बाद लोगों ने खुद जाकर लेना शुरू कर दिया। लेकिन कुर्सियां बिल्कुल सीधी लगती थी, एक स्टेज होता था, उस पर दूल्हा दुल्हन बैठते थे, बाकी कुर्सियों में कोई उसमें वीआईपी सीटें नहीं थी। अब आके टेंट लगने शुरू हो गए खूबसूरत, उसके अंदर वीआईपी के लिए आगे सोफे लगने लगे। आम लोग जो है वो अपने अपनी कुर्सियों पर बैठे हैं राउंड टेबल्स पे, और आहिस्ता आहिस्ता सिलसिला बढ़ता जा रहा है। उस पीरियड के अंदर जब यहां पर वीआईपी सोफों का कल्चर आ गया है, तो हर बंदे की ख्वाहिश होती है कि मैं उस सोफे पर मुझे बुलाया जाए और मैं वहां पर बैठूं और फिर सब लोगों को पीछे मुड़ के देखूं कि मैं तो सोफे थे, तुसी तो कुर्सियां थी। सबका नहीं कह रहा, ज्यादातर का ये ख्याल होता है। और हम किसी जगह पर चले जाएं, हम उस बंदे को जो बिल्कुल प्रोमिनेंट होता है उस जगह पे, हम उसके करीब करीब जाने की कोशिश करते हैं, उससे हाथ मिलाते हैं, उससे ऐसे गुफ्तगू करते हैं ताकि दूसरे लोग ये जाने कि मैं बड़ा क्लोज हूं। इसके पीछे रीजन क्या है? सब इंसानी अकल और सोच की बातें। जो शहर पहाड़ पर बसा है वो छुप नहीं सकता। अगर आप खुदा के चुने हुए हैं, खुदा आपसे मोहब्बत करता है, तो फिर आप प्रोमिनेंट क्यों हो रहे हैं?
آپ خدا کو پرومیننٹ کرنے دیں. خدا جب آپ کو پرومیننٹ کرے گا تو آپ کو کرنا کچھ نہیں پڑے گا. جب آپ پرومیننٹ ہونے کی کوشش کریں گے آپ رول جائیں گے. میں نے لوگوں کو رلتے ہوئے دیکھا, قرضے اٹھا لیتے ہیں اپنے آپ کو دوسروں کے مقابلے میں لانے کے لیے کہ اگر انہوں نے گاڑی لی ہے ہم بھی گاڑی لیں گے, اگر انہوں نے گھر کے اوپر ڈبل سٹوری کی ہے ہم بھی کریں گے ڈبل سٹوری, چاہے اب پلے کچھ بھی نہ ہو. لیکن قرضے اٹھا کے ہم لوگوں کے لیول پہ آنا چاہتے ہیں, ہم برابری کرنا چاہتے ہیں بلکہ بڑھ جانا چاہتے ہیں. لیکن جس شخص کو خدا پرومیننٹ کرتا ہے اسے کچھ بھی نہیں کرنا پڑتا. زبور 20 میں کہتے ہیں عزت تیری وداوے گا یعقوب کا, مانگ تو میں قوموں کو تیری میراث کر دوں گا. خدا بلیس کرتا ہے, خدا بلیس کرنا چاہتا ہے. خدا کے منصوبے اس قدر زیادہ ہیں کہ آپ نے جو اپنے لیے بنایا وہ تو اس کے آگے کچھ بھی نہیں, آٹے میں نمک کے برابر بھی نہیں. آپ نے اپنے لیے, میں نے اپنے لیے, ہم نے اپنے لیے بہت سے منصوبے بنا رکھے ہیں, لیکن خدا نے جو میرے لیے اور آپ کے لیے منصوبے بنائے ہیں وہ اس سے بہت زیادہ ہیں, اور وہ زیادہ معتبر ہیں, زیادہ فائدے مند ہیں, زیادہ اثر رکھنے والے ہیں. اگر ہم اپنے آپ کو خدا کے تابع کر دیں تو خدا بآسانی ہمیں اوپر لے آئے. دیکھو یہ فی الحقیقت اسرائیلی ہے جس میں مکر نہیں, یہ یسوع پر لے کے آیا اسے, تو پورے علاقے میں مشہور ہو گئی ہوگی کہ لو جی نتنیل کو خداوند یسوع مسیح نے, استاد نے کہا ہے کہ یہ فی الحقیقت اسرائیلی. ایک جملہ یسوع کا اس کے لیے کافی, اور پورے علاقے میں وہ بات سپریڈ ہو گئی, جنگل میں آگ کی طرح پھیل گئی. اور اگر وہ خود کوشش کر رہا ہوتا تو لگا رہتا, مر کھپ جاتا اپنے علاقے میں. ہمیں اپنا سوئچ بدلنا ہوگا, اپنے سوئچ کو چینج کرنا ہوگا, اپنی کیپیسٹی سے ہٹا کے خدا کی کیپیسٹی پہ اس کو ٹرانسفر کرنا ہوگا. اور جیسے ہی یہ ہوگا خدا کام کرنا شروع کر دے گا. اعمال کی کتاب کا جو پہلا واقعہ ہے اور اعمال کی کتاب کا جو آخری واقعہ ہے, اس کی ڈیوریشن تقریباً 30 سال ہے. یہ کتاب جو واقعات بیان کرتی ہے وہ تقریباً 30 سال کے درمیان رونما ہوئے, لیکن ان 30 سالوں کے درمیان 30 سال کوئی زیادہ عرصہ, 30 سال ایسے گزر جاتے ہیں. میری عمر 30 سال سے زیادہ ہو گئی اور مجھے ایسے لگتا ہے کہ جیسے میں کل کی بات ہے, میں پیدا ہوا تھا, میرے ماں باپ چھوٹا سا تھا, اسکول جاتا تھا. 30 سال تو ایسے گزر جاتے ہیں. لیکن 30 سالوں کے اندر ایک چھوٹی سی جماعت نے پوری دنیا کے اندر انجیل کو پھیلا دی, بغیر ہیلی کاپٹر کے, بغیر ہوائی جہاز کے, بغیر بائبلوں کے, بغیر انٹرنیٹ کے, بغیر فیس بک کے, ویب سائٹس کے, بغیر ٹرانسپورٹ کے, کسی بھی سہولت کے بغیر, اور بغیر کسی گورنمنٹ کی سپورٹ کے. گورنمنٹ ان کے خلاف تھی لیکن تو بھی انجیل کا پیغام لکھا قدرت کے ساتھ پھیلتا رہا. وائی؟ کیوں؟ کیونکہ خدا کا فضل ان پر تھا. انہوں نے اپنے آپ کو ڈیڈیکیٹ کر دیا تھا کہ خداوند ہم تیرے پیچھے چلیں گے اور تو ہمیں استعمال کر. اور جہاں کہیں وہ گئے خدا نے نشانات اور عجائبات کے ذریعے اپنے آپ کو ظاہر کیا. آج مجھے اور آپ کو اپنی زندگی کے تمام ایریاز میں خدا کے فضل کی ضرورت ہے. اگر آپ بلیسڈ لائف بسر کرنا چاہتے ہیں, بہترین زندگی بسر کرنا چاہتے ہیں, خوبصورت زندگی بسر کرنا چاہتے ہیں, اطمینان سے بھری ہوئی زندگی بسر کرنا چاہتے ہیں, تو مجھے اور آپ کو خدا کے فضل کی ضرورت ہے. بہت سے لوگوں کو میں نے یہ کہتے سنا ہے کہ پائی صاحب ہم سے دعا نہیں ہوتی, ہم سے کلام نہیں پڑھا جاتا, ہم سے ہدیہ نہیں دیا جاتا, ہم سے دعائیں کی نہیں دی جاتی, ہم سے یہ نہیں ہوتا, ہم سے وہ نہیں ہوتا. تو میں کہتا ہوں آپ کو خدا کے فضل کی ضرورت ہے. آپ دعا کرتے رہیں ہر وقت چلتے پھرتے, اگر آپ کی دعا میں اٹک ہے تو آپ کہیں خداوند مجھے فضل دے کے میں دعا کر سکوں. کیا آپ اپنی لیاقت سے دعا کر سکیں گے؟ اپنی طاقت سے؟ آپ میں اتنی طاقت ہے کہ آپ شیطان کو, شیطان کی قوتیں تو اگینسٹ ہیں, وہ پریئر نہیں کرنے دیتی, تو کیا آپ شیطان سے اور میں شیطان سے زور آور ہوں؟ ہرگز نہیں. ہمیں دعا کرنے کے لیے بھی خدا کے فضل کی ضرورت ہے. سنجیدگی سے خدا کے پاس ہے, اسے کہ خداوند میں دعا کرنا چاہتا ہوں لیکن میرے سے دعا ہوتی ہی نہیں, میرے ارد گرد حالات ایسے پیدا ہو جاتے ہیں کہ میں دعا نہیں کر پاتا. خدا میری مدد کر تاکہ میں دعا کر سکوں. خدا حالات کو سافٹ کر دے گا, آپ کے لیے ایزی کر دے گا تاکہ آپ پریئر کر سکیں. خداوند مجھے کلام کی سمجھ نہیں آتی, میں کلام پڑھتی تو ہوں مجھے فوراً بھول جاتا ہے, میں سن کے آتی ہوں کلام لیکن مجھے بھول جاتا ہے. یہ 90% لوگوں کا مسئلہ ہے, بلکہ یہ کم ریشو بتائیے 98% لوگوں کا یہ پرابلم. ہم کلام کو سن تو لیتے ہیں لیکن ہمیں سمجھ نہیں آتی, بھول جاتا ہے, اور ہم جب باہر جاتے ہیں تو ہم جیسے آتے ہیں ویسے ہی ہوتے ہیں, تبدیلی کوئی نہیں ہوتی. اس کی ریزن یہ ہے کہ ہم نے خدا سے فضل نہیں مانگا کہ خداوند اس کلام کو سٹور کرنے کا فضل دے, مجھے اس کلام کو سمجھنے کا فضل عنایت کر, اسے پڑھنے کا فضل عنایت کر, اس پر ایمان رکھنے کا فضل دے, مجھے اس کو آپریٹ کرنے کا فضل دے. دیکھیں فضل کی کس قدر آپ کی زندگی کے اندر ضرورت ہے, ہماری زندگی کے اندر ضرورت ہے. جتنا زیادہ ہم اپنے آپ کو سرنڈر کرتے جاتے ہیں ہم ایزی ہوتے جاتے ہیں. میں آپ کو بتاؤں, میں ایک جگہ پر گیا, وہاں پر لائٹ چلی گئی, تو وہاں پر نوجوانوں کا ایک گروپ آیا میرے پاس. اس نے کہا جی آپ کو شاید اس چیز کا اندازہ نہیں کہ جب آپ کلام سنا رہے تھے آپ کے ارد گرد ایک ایسی روشنی تھی جس میں ہم بآسانی آپ کو دیکھ رہے تھے, حالانکہ مجھے لگ رہا تھا کہ میں بڑے اندھیرے میں کھڑا ہوں, لیکن خدا ان لوگوں کو جو دیکھ رہے تھے لائٹ دکھا رہا تھا میرے ارد گرد تاکہ انہیں دیکھنے میں مشکل نہ ہو اور ان کا رابطہ مجھ سے منقطع نہ ہو جائے. یہ سب باتیں اس وقت ہوں گی جب ہم خدا کے فضل کے تابع چل رہے ہوں گے. لوگ آپ کو پسند کرنے لگیں گے. آپ یہ کوشش نہ کریں کہ لوگ آپ کو پسند کریں, آپ یہ کوشش کریں کہ آپ خداوند کو پسند آ جائے.
خدا جو آپ کو پسند کرتا ہے آپ اس کی پسندیدگی کو قبول کرتے ہیں. تو جو خداوند کے مقبول ہیں ان کو کون ٹھکرا سکتا ہے؟ خدا ان کی سپیس بناتا ہے. خدا کے کھولے ہوئے کو کون بند کرے گا؟ اس کے بند کیے ہوئے کو کون کھولے گا؟ خدا کے پاس اختیار ہے. تو وہ کلیسیا جو تھی وہ اسی لیے ہم سے بہت فرق تھی کیونکہ وہ خدا کے فضل کے تابع چلے والے. اور جب ہم اپنے آپ کو خدا کے تابع کریں گے اس کے فضل کے، جو کچھ ہم مانگ رہے ہیں خدا اس سے بھی زیادہ ہمیں دینے کی استطاعت اور قدرت رکھتا ہے. اور خدا دے گا، خدا دینا چاہتا ہے، لیکن اس سے پہلے خدا ہمیں کچھ سکھانا چاہتا ہے. اوپر جنریٹر چل رہا ہے، آپ اس کی آواز سن رہے ہیں. ایک لمبے عرصے تک ہم پیسے اکٹھے کرتے رہے. ہم اکثر آپس میں اس کی گواہی دیتے ہیں. ہم نے کچھ پیسوں کا، تھوڑے بہت پیسوں کا ارینج کیا، کسی بندے نے ہمیں پیسے دیے، اس نے کہا جی آپ لے لیں. 60 سے 70 ہزار لے کر 70-80 ہزار تک وہ اماؤنٹ رہتی تھی اور وہ بڑھتی نہیں تھی، کیونکہ خدا ہمیں ہمارے پیسوں سے نہیں دینا چاہتا. خدا کا انتظام کچھ اور تھا. جیسے جیسے لیٹ ہوتا گیا جنریٹر کے پرائز اوپر جاتے گئے، ہمارے پیسے وہیں کے وہی رہے، ہمارے پیسوں میں انکریز نہیں ہوئے. شروع میں لوگوں نے ایک دم سے کہا کہ جی ہم اس میں پارٹیسپیٹ کریں گے. اس کے بعد لوگوں نے بھی کہنا چھوڑ دیا، ہم نے لوگوں کو کہنا نہیں تھا، اور وہ پیسے وہی رہے، جنریٹر نہ آیا. لیکن ایک وقت میں آ کے ہم نے دعا کرنی شروع کی. ہم نے کہا خداوند اس جنریٹر کی ضرورت ہے ہمیں، لیکن تو ہماری مدد کر تاکہ ہم اس جنریٹر کو حاصل کر سکیں. اور پھر ایک شخص ملا، اس نے ہمیں یہ جنریٹر دے دیا. برانڈ نیو جنریٹر تھا. خدا نے وہ پیسے ہمارے بچائے اور اس کو پھر ہم نے مختلف عبادات میں یوٹیلائز کیا. خدا بڑی آسانی سے ہماری زندگی میں کام کر سکتا ہے اگر ہم اسے کام کرنے کا موقع دیں. ازدواجی زندگیوں میں خدا کے فضل کی ضرورت ہے. اپنے بچوں کو جب آپ بڑھا رہے ہیں، بچوں کی پرورش کرنا، بچوں کو بڑا کرنا آسان نہیں ہے، یہ مشکل ترین کام ہے. آپ بچوں کو کپڑے پہنا دیں، روٹی کھلائیں اور باہر دھکا دے دیں، چلو گلیوں میں جاؤ، اور وہ گالیاں گولیاں سیکھ کے آ جائیں گے. بڑے تو وہ ہوتے جائیں گے، لیکن آپ نے اس کی تربیت تو نہیں کی. آپ ان کو اپنے گھر میں رکھیں، ان کو اچھی چیزیں سکھائیں، کوشش کریں، تو بھی بچے بگڑ سکتے ہیں. تو کون سی چیز آپ کے بچوں کو ایسا بنا سکتی ہے جو انہیں سویلائز کر دے؟ خدا کا فضل ہے. خداوند مجھے اور میری بیوی کو یہ فضل دے کہ ہم دیانتداری سے، حکمت سے اپنے بچوں کو پال سکیں. ان کی پرورش کے لیے جن چیزوں کی ضرورت ہے خداوند ان چیزوں کو مہیا کر. ڈیلی بیسس پہ اپنے لائف کے تمام ایشوز کو خدا کے سامنے لائیں. خداوند میں خوف زدہ ہو جاتی ہوں حالات کو دیکھ کر، میں خوف زدہ ہو جاتا ہوں حالات کو دیکھ کر. میں اپنے اندر جو میرے تصادم ہیں، زبور کے اندر لکھا ہے میری جان تو اندر ہی اندر کیوں گری جاتی ہے. ہر انسان کے اندر کنفلکٹ ہے، تضادات ہیں جو انسان کے اندر چلتے رہتے ہیں. کبھی تو ہم ایمان میں کھڑے ہو جاتے ہیں، کبھی ہم فکر مند ہو جاتے ہیں، کبھی ہم ایمان سے بھرے ہوتے ہیں، کبھی ایمان سے خالی ہو جاتے ہیں، کبھی ہم بائبل مقدس کی آیتیں لوگوں کو بتا رہے ہوتے ہیں، کبھی لوگ ہمیں بتا رہے ہوتے ہیں کیونکہ ہم گرے ہوتے ہیں اس وقت. تو تضادات جو ہیں وہ انسانی زندگی کے اندر مستقل چلتے رہتے ہیں. ان سارے کانفلکٹس کو دور کرنے کے لیے مجھے اور آپ کو خدا کے فضل کی ضرورت ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں روپیہ، پیسہ، باقی چیزیں مانگنے سے زیادہ ہمیں خدا کے فضل مانگنے کی ضرورت ہے. خدا کا فضل ایک ایسا سٹور ہے جہاں سب کچھ میسر ہے، جہاں سب کچھ مہیا کیا جائے گا. ان پر خدا کی بڑی قدرت تھی. اگر آپ اس چرچ کے اندر معجزات دیکھنا چاہتے ہیں تو پھر سرنڈر کریں. یہ ہم سب کا شخصی فیصلہ ہونا چاہیے. یہاں پر لکھا ہے وہ سب یکجان تھے، وہ سب یک رائے تھے. یک رائے بھی تھے، ایک دل تھی وہ جماعت، اور ایک جان تھی. یونٹی تھی ان کے اندر. یونٹی یہ نہیں تھی کہ وہ ایک دوسرے کو انڈرسٹینڈ بڑا اچھا کرتے تھے. نیور. میں پادری صاحب کو اچھا انڈرسٹینڈ نہیں کرتا، یہ مجھے انڈرسٹینڈ نہیں کرتے. ہم سب کی عادتیں اتنی فرق ہے کہ ہم 2 دن بھی ایک دوسرے کے ساتھ گزارا نہیں کرتے. 2 دن تو زیادہ کہہ دیا، 1 دن، لیکن اتنے سال ہم اکٹھے رہے. وہ سب یک جان تھے، یک دل تھے. ان کی آپس میں عقلیں نہیں ملتی تھی، مسیح کی محبت کے ڈورے سے بندھے ہوئے. خدا کے پاک روح نے انہیں یونٹی بخشی تھی، خیالات کی یکسوئی بخشی تھی تاکہ وہ ایک سمت میں بہ سکے. ان کے خیالات ایک دوسرے سے مختلف ہو سکتے تھے، لیکن خدا کا پیغام، خدا کا کلام، خدا کی مرضی کے تابع ہونے کی وجہ سے انہوں نے ایک دوسرے کو برداشت کیا. 12 رسولوں کی لائف ایک دوسرے سے بہت فرق ہے. آپ ان کی کہانیوں کو پڑھیں، ان کے احساسات اور جذبات کو پڑھیں، ان کی شخصیت کو جانچنے کی کوشش کریں تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ وہ بالکل متفرق لوگ تھے. ایک انتہائی غصیلا ہے، ایک انتہائی دھیما ہے. ایک کان کاٹ دیتا ہے، ایک برداشت کرتا ہے، ایک محبت کا رسول بن گیا. سارے غصیلے تھے، لیکن مسیح کے ساتھ رہتے ہوئے، مسیح کی رفاقت میں وہ دھیمے ہوتے گئے. ان کی شخصیت بدل گئی. میں اور آپ کبھی بھی یک رائے اور یک خیال نہیں ہو سکتے کیونکہ ہم مختلف بیک گراؤنڈ سے آئے ہیں. خدا نے ہر کسی کو الگ ذہن دیا ہے، ہر کسی کے سوچنے کا انداز فرق ہے، لیکن ایک چیز ہمیں ایک دھارے کے اندر لے آتی ہے، وہ خدا کا فضل. تو اب آپ سمجھے کہ مجھے اور آپ کو اپنی زندگی کو مستحکم کرنے کے لیے، کھڑا کرنے کے لیے، برقرار رکھنے کے لیے خدا کے فضل کی کتنی ضرورت ہے. فیملیز کے اندر یونٹی کیوں نہیں ہے؟ کیونکہ کوئی بھی فیملیز کے اندر ایسے لوگ نہیں ہیں جنہوں نے مسیح کے لیے اپنے آپ کو ڈیڈیکیٹ کیا. فیملیز میں پھٹے کیوں ہیں؟ لڑائی جھگڑے کیوں ہیں؟ کوئی کسی کی برداشت نہیں کرتا. وجہ یہ ہے ان کے خیالات فرق ہے.
अगर वो सब मसीह के ताबे आ जाए तो सब एक जगह पर एक दूसरे की बर्दाश्त कर लेंगे। हमने ऐसी फैमिलीज को भी देखा है, वो एक दूसरे से फर्क है, लेकिन जब वहां पर कोई बात की जाती है वो बासानी एक दूसरे की बात को सुनते हैं, समझते हैं, आर्गुमेंट भी एक दूसरे से करते हैं, लेकिन वो मुत्तफिक हो जाते हैं। वजह यह है कि वो खुदा के साथ चल रहे हैं। जितना ज्यादा आप मसीह में क्लोज होते जाएंगे, फैमिली स्ट्रांग होती जाएगी, क्योंकि आप इनरली शख्सी तौर पर मजबूत हैं। आप इस काबिल हैं कि दूसरों की बात समझ सकें, बर्दाश्त कर सकें, और जब दूसरों की बात सुन लेंगे, बर्दाश्त कर लेंगे, ऑटोमेटिकली आप उस शख्स को इस काबिल कर देंगे कि वो आपके साथ रह सके। और अगर वो मसीह से मोहब्बत करता है, वो आपकी बर्दाश्त करेगा। तो इब्तदाई कलीसिया का जो खूबसूरत एक रुख हमें नजर आता है वो ये है कि वो सब मसीह के ताबे थे, इसीलिए वो एक दूसरे से मोहब्बत करते थे। आज कलीसियाओं के अंदर क्या है? कलीसियाओं के अंदर फूट है। रीजन ये है, सियासत है, पार्टीबाजी है, और कलीसिया के अंदर ग्रुपिंग है, लोग एक दूसरे के खिलाफ हैं, कलीसियाएं फट जाती है, टूट जाती हैं। झाड़ू को आपने देखा, उसको एक ग्रिप के साथ बांधा जाता है, उसके अंदर कितने तिनके होते हैं, छोटे भी और बड़े भी, लेकिन वो एक जगह पर कैसे होते हैं? उसको डोरी के साथ बांधा होता है। जैसे उस डोरी को खोलने, तिनके सब बिखर जाते हैं। वो कोई चिड़िया भी उठा के ले जाती है। चिड़िया झाड़ू को नहीं उठा सकती, चिड़िया तिनके को उठाती। अगर टाइट होगा तो चिड़िया उसमें से तिनका निकाल भी नहीं सकेगी, मतलब शैतान नुकसान नहीं पहुंचा सकेगा। तो आज कलीसिया को होश पे आने की जरूरत है। अमाल की किताब का ये पैसेज हमें चैलेंज देता है, क्या हम अपने आप को खुदा के लिए डेडिकेट करेंगे? क्या हम अपने आप को खुदा के लिए मुकद्दस करेंगे? क्या हम खुदा के हुजूर अपने आप को झुकाएंगे कि खुदावंद मेरी जिंदगी में तेरी मर्जी पूरी हो? और खुदा की मर्जी ये है कि हम एक दूसरे से मोहब्बत करें, हम एक दूसरे से प्यार करें, हम एक दूसरे की बर्दाश्त करें, हम एक दूसरे को अपने से अफजल जाने। और जैसे जैसे हम इस चीज में आगे बढ़ते जाएंगे, आप देखेंगे जिंदगी के तमाम शोबों में आप स्टेबल हो जाएंगे, मुस्तहकम हो जाएंगे। आपकी थोड़ी सी कमाई बहुत ज्यादा हो जाएगी, क्योंकि मियां बीवी की आपस में अंडरस्टैंडिंग होगी। बीवी को पता होगा कि मेरे शोहर की इतनी कमाई है, मैंने इसमें एडजस्ट करना है। और जब खुदा के ताबे नहीं होंगे तो बीवी कहेगी होर लिया, मैनू की लगे, ओवर टाइम कर, साड़ी पूरी नहीं पहनती, वो फिर ओवर टाइम करेगा। जब वो ओवर टाइम करके आएगा, फिर बीवी अगर उसको कुछ एक्स्ट्रा कहेगी, वो मारेगा डांग, वो तो अपसेट होएगा। परसों ही मैं एक फैमिली को मिल गया, उनका यही मैटर था। उन्होंने कहा जी मैनू दसो पादी साहब, आप मुझे समझाएं, मैं तो 2 नौकरियां करता हूं, मैं तो पागल हुआ हूं, इनके खर्चे पूरे करने के लिए घर आता हूं तो मेरी बीवी कहती है बच्चे साहब मैं साग पकाना, मैं साग रखा। उन्होंने कहा जी साग ला मैं की करना है, मैनू आराम चाहिए, आराम। आपने भी ऐसी झलकियां इर्द गिर्द देखी हुई। इसीलिए हिकमत और दनाई से चलने की जरूरत है। जो लोग खुदा के फजल के ताबे हैं, खुदा के साथ जुड़े हैं, वो थोड़ी में भी आमीन कहते हैं, शुक्रगुजारी करते हैं। वो कहते हैं जो थोड़ा सा है इज्जत के साथ, सुकून के साथ मिल जाए, यही बहुत। आप प्यार मोहब्बत के साथ सब्जी पका लें, मिक्स सब्जी आजकल आलू मटर गाजर, वो पका लो और प्यार मोहब्बत से बैठ के खाओ, और आप देखें कितना लुत्फ आएगा। और आप चिकन मंचूरियन और पता नहीं क्या कुछ बना लें और सब लड़ पड़े उधर। चिकन मंचूरियन का की उधर टेबल ते प्यार है, तो खिलर जाएगा, हो सकता बंदा चौके मार दे कंध च, ऐ पिया है। और ऐसे होता है। हमें मसीह के ताबे होने की जरूरत है ताकि हम तमाम शोबों में खूबसूरत हो जाएं। ऐसे जोड़े जो खुदा के ताबे हैं वो दूसरों के लिए नमूना बन जाते हैं। दूसरे उनको देखकर कहते हैं यार ये कितने खूबसूरत तरीके से गुफ्तगू करते हैं एक दूसरे से, गुस्सा भी नहीं खाते, इनके घर भी जाओ तो कितना अच्छा लगता है, उनकी रफाकत अच्छी लगती है। जो लोग खुदा के ताबे उनकी रफाकत बड़ी अच्छी लगती है, उनके साथ बैठना अच्छा लगता है, उनके साथ वक्त गुजारना अच्छा लगता है। जो लोग खुदा के साथ वफादार नहीं है उनके साथ 5 मिनट गुजारने भी मुश्किल हो जाते हैं, और उनके साथ वक्त गुजारना भी बेवकूफी है। अगर आप उन्हें कुछ बता नहीं रहे मसीह की बाबत तो उनकी बातें सुनने का कोई फायदा नहीं है। उनसे सलाम दुआ जरूर ले और उनसे अच्छी तरह बोले, लेकिन उनके साथ रफाकत रखने की कोशिश ना करें। मेरे अजीज बहनों और भाइयों, वो सब कुदरत के साथ खुदा का कलाम सुनाते हैं। मैं ये कहूंगा वो सब कुदरत के साथ जिंदगी गुजार रहे थे, खुदा की बरकत से लबरेज थे। मैं और आप भी इसी तरह जिंदगी गुजार सकते हैं। खुदा मुझे और आपको भी आज इन्विटेशन दे रहा है कि आओ मेरे बच्चों, मेरे साथ जुड़ जाओ, आओ मेरे बच्चों, मेरे ताबे रहकर चलो, ताकि मैं तुम्हें ब्लेस करूं, ताकि मैं तुम्हें बरकत दूं, ताकि मैं तुम्हें बढ़ाऊं, ताकि मैं तुम्हें दुनिया की बुलंदियों पर ले जाऊं। गॉड ब्लेस यू।